بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں آپ کا دوست کیسر عباس، کسان مویشی پال اور فارمر بھائیانو، السلام علیکم. آپ دیکھ رہے ہیں جانور منڈی افیشل یوٹیوب چینل. دوستو اگر آپ نے سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کر لیں، ساتھ میں بیل آئیکن کا بٹن ضرور دبائیں تاکہ آپ کو ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے. پیارے دوستو، میں امید کرتا ہوں میرے تمام دیکھنے اور سننے والے دوست خیر خیریت سے ہوں گے. دوستو آج ہفتہ ہے اور ڈیٹ ہے 4/12/2021. ہم موجود ہیں ڈولی شہید ملو موڑ ضلع جھنگ میں. دوستو یہ ہفتے والے دن منڈی لگتی ہے. ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت جوڑا گائے کا ہے. دونوں گائے آپ کو دکھائیں گے، ان کی معلومات بھی لیں گے بھائی سے کہ یہ کتنے کی سیل کر رہا ہے، یہ کتنے بارے میں گبن ہے اور ان کے پاس دودھ کتنا ہے. ماشاءاللہ دونوں گائے آپ کے سامنے ہیں، بہت ہی خوبصورت گائے ہے. ایک ساہیوال کراس میں ہے اور ایک چولستانی کراس میں ہے. ماشاءاللہ دونوں گائے آپ کے سامنے ہیں. دوستو آپ ان کا تھن جڈا دیکھیں، تھن دیکھیں، بہت ہی خوبصورت جانور ہے. دوستو یہ ڈولی شہید ملو موڑ منڈی کا گائے کا ایریا ہے. ماشاءاللہ گائے آپ کے سامنے ہیں، دونوں گائے بہت ہی خوبصورت ہیں، بڑے قد کاٹ کی ہیں. دوستو بہت ہی اچھے تھن جڈے والی اور اچھے دودھ والی گائے ہے. دونوں گائے بہت خوبصورت ہیں. دوستو ان کی معلومات لیتے ہیں مالک سے کہ ان کے پاس دودھ کتنا ہے اور کتنے بارے میں سوئی ہیں. اچھا دو میں سوئی ہیں، کتنے کتنے بارے میں؟ اے بھی دو جوارا سوئی ہے، تھلی بچی ہے، تھلی بچی ہے. انہوں نے دودھ کتنا کتنا ہے؟ اٹھارہ گارنٹی نال. اچھا تو انہوں نے ڈیمانڈ کی کرتا پیا؟ پیار محبت والی، پورا پانچ ڈھائی ڈھائی منگتا پیا وہ تو جی پیار محبت ہو جاسی. دوستو بھائی ان دونوں گائے کی ڈیمانڈ 5 لاکھ روپیہ کر رہا ہے، 2.5 لاکھ روپیہ ایک گائے کا مانگ رہا ہے. اور ان کا جو دودھ بتا رہا ہے وہ 18 لیٹر گارنٹی کے ساتھ. ان دونوں کے نیچے بچڑیاں ہیں. ماشاءاللہ یہ آپ دیکھ رہے ہیں چولستانی کراس ہے اور دوسری ساہیوال کراس ہے. ماشاءاللہ دونوں گائے بہت اچھی ہیں. اگر کسی دوست یا سبسکرائبر کو پسند آ جاتی ہیں تو وہ ہمارے نمبر پر رابطہ کر کے ان کی معلومات لے سکتا ہے، یہ سیل ہوئی ہیں یا کھڑی ہیں. ماشاءاللہ گائے آپ کے سامنے ہیں، بہت اچھی گائے ہیں اور اچھی چیزیں ہیں، دودھ والی ہیں. دوستو مالک ان کی گارنٹی دے رہا ہے کہ اچھے دودھ والی ہیں. اگر آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں. لائک اور شیئر کرنے سے آپ کا کوئی نقصان نہیں ہوگا. تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ.